नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला सबको अपने घरों में अपनी हिफ्ज़ व अमान में खैर व आफियत से रखे, आमीन। पिछले सबक में हमने सूरह बकरा की आयत नंबर 192 और 193 पढ़ी थी। आज हम अपना इससे आगे सबक देखेंगे। तो अपना सबक शुरू करते हैं। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन इलाही आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह बकरा है, आयत है हमारी 194 और पारा है हमारा दूसरा। अश्शहरुल हरामु बिश्शहरिल हरामी वल हुरुमातु क़िसास फमन इतदा अलैकुम फ़ातदौ अलैहि बिमिस्लि मा तदा अलैकुम वत्तकुल्लाह वालमू अन्नल्लाह मअल मुत्तकीन। अदब का महीना अदब के महीने के मुकाबिल है और अदब की चीज़ें एक दूसरे का बदला हैं। बस अगर कोई तुम पर ज़्यादती करे तो जैसी ज़्यादती वो तुम पर करे वैसी ही तुम उस पर करो, और अल्लाह से डरते रहो और जान रखो कि अल्लाह ताला डरने वालों के साथ है। अब हुर्मत वाला महीना बदला है हुर्मत वाले महीने का। मतलब क्या है इसका? कि हुर्मत वाले महीने में दूसरा बंदा भी अगर चढ़ाई ना करे, लड़ाई ना करे, तो तुम भी उस महीने की हुर्मत को जानो। हाँ, वल हुरुमातु क़िसास, हुर्मतों में भी बदला है, लेकिन क्या हो? देखें, साल के 12 महीने, 12 में से 4 जो हैं ज़िकात, ज़िलहज, मुहर्रम, ये 3 जो हैं कॉन्टीन्यूस, और रजब शुरू से ही जब से ये दुनिया बनी है ना, ये 4 महीने हुर्मत वाले ही थे। ठीक है, हुर्मत का क्या मतलब है कि इनमें लड़ाई झगड़ा नहीं करना। बाप का कातिल भी अगर सामने आ जाता था ना, तो मक्का वाले और अरब वाले उसको भी छोड़ देते थे। हत्ता कि अरब के हालात इतने बिगड़े हुए थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के मौके पर कि सिर्फ इन 4 महीनों में लोग तिजारत कर सकते थे, क्योंकि इन 4 महीनों के अलावा उम्मीद ही नहीं होती थी कि जो काफ़िले माले तिजारत लेके जा रहे हैं वो खैरियत से मंजिल पर पहुंच सकेंगे, क्योंकि रास्ते में काफ़िलों को लूट लिया जाता था। लुटेरे थे ये लोग, तो कितनी जहालत थी। ठीक है, अब होता क्या था कि इन 4 महीनों में ना तो मुसलमान कभी लड़ाई करते थे ना काफिर करते थे, बस ये इतनी सी बात है। लेकिन एक ख़ास वाक़या हुआ था कि इस किस्म की बात हो गई थी कि मुसलमानों को शय दी गई लोगों ने ना, कि और किसी बात पर गुस्सा दिलाया कि मुसलमानों का काफ़िला था और मुसलमानों के हाथों से एक काफिर मारा गया। अब ये बात तो होती है जंगों में, ये लोग तो यूज़ टू थे। अल्लाह का करना ऐसा देखेंगे उस दिन चाँद निकल आया अगले महीने का। ठीक है, और मुसलमानों को पता नहीं था, और वो चाँद था हुर्मत वाले महीने का। बस इस बात को इतनी शय दी मक्का वालों ने कि शोर मचा दिया, देखो देखो ये मुसलमान तो हुर्मत के महीने में लड़ाई कर रहे हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि जब तुम मारते हो तो कोई लड़ाई वाला महीना नहीं, जब तुम पहल करते हो तो कुछ नहीं। बस इधर इतनी सी बात समझ लें कि हुर्मत के महीनों में लड़ाई नहीं होगी। लेकिन अगर कोई दुश्मन मुसलमानों को मारने निकलता है तो क्या मुसलमान बैठे रहेंगे? ठीक है, फिर तो एक ही साल में हुर्मत वाले महीने में ही मुसलमान मुल्क सारे ही ख़त्म हो जाएंगे। ठीक है, सारे मुल्क ही मुसलमान जो है वो मार दिए जाएंगे। दुश्मन को जो पता होगा कि इन्होंने कुछ करना ही नहीं है, इनका हुर्मत वाला महीना चल रहा है, तो फिर यहाँ ये मतलब होता है कि जब कोई इस चीज़ का लिहाज रखेगा तो तुम भी लिहाज रखोगे, लेकिन अगर कोई लिहाज नहीं रखता तो तुम भी ना करो। ठीक है, हाँ, वालमू अन्नल्लाह मअल मुत्तकीन, तो कौन करे कताल, लड़ाई झगड़ा, और बात है तकवा की। कितना मुश्किल होता है लड़ाई में खुद पर, अपने आप पर, अपने गुस्से पर काबू पाना। जब गुस्सा आता है ना बंदे को, तो फिर ये याद नहीं रहता कि गुस्सा अपने लिए आ रहा है कि अल्लाह के लिए आ रहा है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला एक मौके पर किसी काफिर से लड़ रहे थे, आप रज़ी अल्लाह तआला ने बिल्कुल उसको पकड़ लिया था, वो नीचे था। शायद आपने ये वाक़या जो है बचपन में पढ़ा भी हो कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला उस पर थे, और वो शख्स जो है उस शख्स ने आप रज़ी अल्लाह तआला पर थूक दिया, तो उस शख्स का थूक आपके मुँह पर पड़ा। अब आप सोचें कि कोई जुनूनी दीवाना कोई ऐसा शख्स होता तो वो पकड़ कर मार देता, लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने उसको छोड़ दिया, आज़ाद कर दिया। वो काफिर कहने लगा कि भाई ये क्या बात है कि जब आपने मेरे पे काबू पा लिया तो मुझे छोड़ दिया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि अब अगर मैं तुझे मारता तो मुझे नहीं पता था कि अल्लाह के नाम पर मार रहा हूँ या अपने ऊपर थूक पड़ने के गुस्से में मार रहा हूँ। ऐसे थे सहाबा कराम।
اور کتنا ان کے اندر جذبہ تھا اور کتنا وہ اپنے جذبات پر قابو پانے والے تھے. ہمارا اگر اپنے بہن بھائی سے جھگڑا ہو جاتا ہے تو ہماری زبانیں ہی نہیں رکتی. شوہر بیوی اکٹھے کھا پی رہے ہوتے ہیں, ہنس بول رہے ہوتے ہیں, لیکن اگر جھگڑا ہو جائے تو طلاق تک بات پہنچ جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ دشمن سے بات کر رہے ہو, دشمن سے لڑائی کر رہے ہو, وہاں کوئی محبت کی پینگیں نہیں بڑھا رہے ہو آپ, لیکن واتقوا اللہ, دیکھو اللہ سے ڈرو, اور دیکھو اللہ کی مدد تب آئے گی جب تقویٰ کے ساتھ ہوگی. ٹھیک ہے, اگلی آیت دیکھتے ہیں. وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ. اور اللہ کی راہ میں مال خرچ کرو اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو, اور نیکی کرو, بے شک اللہ نیکی کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے. اب یہاں ایک چیز نوٹ کر لیں کہ یہاں ایک دم خرچ کرنے کی بات کیوں آ گئی. پیچھے تو بات تھی حرج کی, جنگ و جدال کی, ٹھیک ہے, جنگ و جدال سے بچنے کی اور جہاد کی. اب یہاں ایک دم فعل امر سے آیت شروع ہوتی ہے کہ خرچ کرو. ٹھیک ہے, خرچ کرنے سے آپ یہاں ایک لفظ دیکھیں انفقو, خرچ کرو, اور اگر اس کا الف ہٹا دیں تو نفاق بن جاتا ہے. تو دیکھیں انفاق اور نفاق میں صرف ایک الف کا فرق ہے. جو انفاق نہیں کرے گا وہ اپنے نفاق کی گواہیاں دے گا. بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو دین کے بہت سے کام آسان لگتے ہیں, لیکن مشکل لگتا ہے ان کو تو انفاق فی سبیل اللہ. جب بھی اللہ کے راستے میں کوئی کوشش ہوگی, کوئی ایفرٹ ہوگی, وہ جہاد سے ہے, جوہد سے ہے, محنت مشقت. اگر ہم اپنے اوپر سے شروع کریں, جنگ لڑیں گے تو تیر تو خریدنے پڑیں گے نا, ایسا ہی ہوگا نا, اسلحے کی بھی ضرورت پڑے گی. اور اس سے نیچے آ جائیں اگر تو علم کو عام کرنا ہو تو مال لگے گا, قلم لینے پڑیں گے, کاغذ, اسکول ایڈمیشن, سب کچھ لینا پڑتا ہے نا. بس یہاں یہ بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس ایک آیت میں یہ بات کھول کر بیان کر دی ہے کہ لوگوں کے دلوں کا پتہ ہی تب چلتا ہے جب ان پر کوئی عملی مشقت ڈال دی جاتی ہے. وہ لوگ جو اوپر سے کلمہ پڑھتے ہیں نا, لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں اور دل میں باتیں کرتے ہیں, لیکن جب عملی کوشش کا موقع آتا ہے تو ان کا نفاق کھل جاتا ہے. کیسے؟ ان کے نفاق کرنے سے یا انفاق کے نہ کرنے سے. ایک بات اور سمجھ لیں کہ جہاد و انفاق لازم و ملزوم ہے, یہ بھائی بہن ہیں آپس میں, کیونکہ پیچھے جہاد کا حکم تھا, مسلمانوں کو بیت اللہ کی آزادی اور فتنے کو ختم کرنے کے لیے جہاد کا حکم دیا گیا, تو اب یہاں انفاق کے حکم کا آنا تو لازم ہی تھا. ٹھیک ہے, مزید یہ کہ یہ قرآن کا اسلوب ہے کہ جہاں پہ بھی جہاد کا ذکر آئے گا وہاں انفاق کا بھی ذکر آئے گا. قرآن کا کوئی بھی اسلوب جو ہے وہ بے سبب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا کسی چیز کو کرنے یا کسی چیز کو روکنے کا حکم دے رہے ہیں تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ریزن ضرور ہے. ٹھیک ہے, قرآن پاک ایسی انقلابی کتاب ہے جس نے اپنے ماننے والوں کو یہ تصور دیا ہے کہ تمہاری زندگی کا مقصد اللہ کے کلمے کو بلند کرنا اور اس کے دین کو اس دنیا میں نافذ کرنا ہے, اور جہاد کے بغیر اس مقصد کو حاصل نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ دنیا میں شر اور لادینیت کے بڑے بڑے گروہ ہر وقت موجود رہتے ہیں. ٹھیک ہے, جہاں بھی حق آئے گا وہاں باطل تو ضرور گڑبڑ کرے گا. اسی طرح خیر آتی ہے تو شر والے ضرور اس میں اختلافی باتیں کرنے لگتے ہیں, اور یہاں سے حق و باطل کی کشمکش شروع ہوتی ہے. جب سے یہ دنیا بنی ہے نا تب سے یہ کشمکش جاری ہے اور قیامت تک جاری رہے گی, اور کوئی کام وسائل کے بغیر نہیں ہوتا, یہ تو آپ سب کو پتہ ہے. آج دنیا میں جو شر پھیل رہا ہے آپ اسی کو دیکھ لیں, وہ ایسے ہی نہیں پھیل رہا. کروڑوں روپے لگ رہے ہیں ایک فلم بنانے میں, ٹھیک ہے, نیوڈیٹی پھیلانے میں, خرابیاں پھیلانے میں. آپ دیکھیں منشیات فروش جو ہیں, جو ڈرگس والے ہیں, وہ پانی کی طرح پیسہ بہاتے ہیں, یہ چیزیں عام ہوتی ہیں پھر. ٹھیک ہے, تو اسی طرح بڑے سے بڑا صاحب ایمان بھی, بہادر بھی بغیر اسلحے کے جنگ نہیں لڑ سکتا. اس کو تلوار چاہیے, زرہ چاہیے, بختر چاہیے, نیزہ چاہیے, گھوڑا چاہیے. یہ صرف ایک عام معمولی سپاہی کی ضرورتیں ہیں, اور جتنا بڑا لشکر ہوگا اتنی ضرورتیں وسیع ہوں گی. آپ دیکھیں, جب وسائل جنگ جب تک مسلمانوں کے پاس نہیں ہوں گے نا, وہ لڑیں گے کیسے؟ اسی طرح جب سے امت مسلمہ نے اپنی ذات پر خرچ کرنا زیادہ اور اسلام پر خرچ کرنا کم کر دیا نا, تب سے ہماری رات شروع ہو گئی. آپ دیکھیں گے آج کل یہ گاڑیاں, گھر, بنگلے کتنے بنتے ہیں, یعنی کروڑوں روپے, لاکھوں روپے, اربوں روپے لگ جاتے ہیں ان میں. لیکن جب اللہ کے دین کی راہ میں خرچ کرنے کی بات آتی ہے تو ہم بغلیں جوڑنے لگتے ہیں. ہم کیا کہتے ہیں, زکوٰۃ لگ جاتی ہے, اور وہ زکوٰۃ بھی آپ پوری دے دیں نا تو اللہ کے راہ کے پروجیکٹس ہیں نا وہ جون کی طرح نا سسک کر نہ چلیں. ٹھیک ہے, لیکن جب دین پر مال خرچ کرنے کا سوچیں تو شیطان ہمیں فقر اور محتاجی کا وسوسہ ڈالتا ہے, اور جب مال جمع ہو جاتا ہے
تو فحاشی اور سو پر لگواتا ہے۔ اب اللہ رب العزت نے یہ بات کر کے لگتا ہے کہ لوگوں کی جان ہی کھینچ لی ہے، ٹھیک ہے، چیخ ہی نکل گئی ہے لوگوں کی، یعنی خرچ کرنے میں ہی لوگوں کو تکلیف ہے نا، بہت سے لوگوں کی میں بات کر رہی ہوں۔ تو بہرحال یہاں اشارہ ہے کہ اگر تم نے جہاد میں خرچ کرنے سے بخل سے کام لیا اور اس کی وجہ سے جہاد کے مقاصد حاصل نہ ہو سکے تو یہ اپنے ہی پاؤں پر خود کو لاڑی مارنے کے مترادف ہوگا، کیونکہ اس کے نتیجے میں دشمن مضبوط ہو کر تمہاری ہی ہلاکت کا سبب بنے گا۔ وما علینا الا البلاغ۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے پڑھنے، سمجھنے اور سمجھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ کا میرے ساتھ رہنے اور قرآن سننے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس پہ عمل کی توفیق دے اور مجھے بھی اس پر ثابت قدم اور استقامت کی توفیق دے، آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہترین اجر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔